أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إسحاق بن إبراهيم حنجلي جرير منصور إبراهيم حمام بن حارس عدي بن حاتم سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں سکھلائے گئے کتوں کو بھیجتا ہوں اور وہ میرے لیے شکار کو روک رکھتے ہیں، اور میں اس پر اللہ کا نام بسم اللہ بھی پڑھ لیتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو اپنے سکھلائے گئے کتے کو بھیجے اور اس پر اللہ کا نام لے تو اسے شکار کھا. میں نے عرض کیا، اگرچہ وہ اسے مار ڈالے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگرچہ وہ اسے مار ڈالے، شرط یہ کہ کوئی اور کتا اس کے ساتھ نہ مل گیا ہو. میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، میں بغیر پر کا تیر شکار کو مارتا ہوں اور وہ مر جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو بغیر پر کے تیر شکار کو مارے اور وہ اس کے پار ہو جائے تو اسے کھا لے، اور اگر وہ تیر کے عرض سے شکار مر جائے تو پھر تو اسے مت کھا. ابو بکر بن ابی شیباہ ابن فزیل شعبی حضرت عدی بن حاتم سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ہم لوگ ان کتوں سے شکار کرتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، جب تو اپنے سکھلائے گئے کتے کو شکار کے لیے بھیجے اور اس پر اللہ کا نام بھی لے تو اس میں سے کھا جسے اس نے تیرے لیے روک رکھا ہے، اگرچہ اس نے مار ڈالا ہو، سوائے اس کے اگر کتے نے اس جانور میں سے نہ کھا لیا ہو. اگر اس کتے نے کھا لیا ہو تو اس میں سے نہ کھا، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کتے نے اپنے لیے شکار کیا ہو، اور اگر تیرے کتوں کے ساتھ اس کے علاوہ اور کتے بھی مل جائیں تو نہ کھا. عبید اللہ بن معاذ عنبری شعبہ عبداللہ بن ابی سفر شعبی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بغیر پر کے تیر کے شکار کے بارے میں پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ شکار تیر کی دھار سے مرا ہو تو اسے کھا لو، اور اگر وہ تیر کے عرض سے مرا ہو تو وہ موقوزہ یعنی چوٹ کھایا ہوا ہے، اسے نہ کھاؤ. اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتے کے شکار کے بارے میں پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو شکار کے لیے کتے کو چھوڑے اور اس پر بسم اللہ بھی کہہ لے تو شکار کھا سکتا ہے، اور اگر کتے نے اس شکار میں سے کھا لیا تو نہ کھا، کیونکہ اس صورت میں کتے نے اپنے لیے شکار کیا ہوگا. اور میں نے عرض کیا کہ اگر میرے کتے کے ساتھ کوئی دوسرا کتا مل جائے اور مجھے معلوم نہ ہو کہ ان دونوں کتوں میں سے کس نے شکار کیا ہے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو نہ کھا کیونکہ تو نے اپنے کتے پر بسم اللہ پڑھی ہے اور اس کے علاوہ دوسرے کتے پر تو نے بسم اللہ نہیں پڑھی۔ یحییٰ بن ایوب بن علیہ شعبہ عبداللہ بن ابی سفر شعبی عدی بن حاتم حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تیر سے شکار کرنے کا پوچھا اور پھر مذکورہ حدیث کی طرح حدیث ذکر فرمائی۔ ابو بکر بن نافع عبدی غندر شعبہ عبداللہ بن ابی سفر ناس شعبہ شعبی حضرت عدی حاتم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تیر سے شکار کرنے کا پوچھا پھر آگے اسی طرح حدیث ذکر فرمائی۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر زکریہ عامر عدی بن حاتم حضرت عدی حاتم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تیر کے شکار کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر شکار تیر کی دھار سے مرا ہو تو اسے کھا سکتا ہے اور اگر اس کے عجز سے مرا ہو تو وہ موقوزہ یعنی چوٹ کھایا ہوا ہے، وہ مردار ہے، تو اسے نہ کھا۔ اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتے کے شکار کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا جس شکار کو کتا پکڑ لے اور کتا اس میں سے نہ کھائے تو اسے کھا سکتا ہے، کیونکہ شکار کو کتے کا پکڑ لینا ہی اس کو ذبح کر دینا ہے، اور اگر اس شکار کے ساتھ کوئی دوسرا کتا بھی دیکھے اور تجھے اس بات کا اندیشہ ہو کہ دوسرے کتے نے بھی اس کے ساتھ پکڑا ہوگا اور اسے مار ڈالا ہوگا تو پھر اسے نہ کھا، کیونکہ تو نے اللہ کا نام اپنے کتے پر لیا ہے، اپنے کتے کے علاوہ دوسرے کتے پر اللہ کا نام نہیں لیا۔ اسحاق بن ابراہیم عیسیٰ بن یونس زکریہ بن ابی زائدہ حضرت زکریہ بن ابی زائدہ اس سند کے ساتھ اسی طرح یہ روایت ہے بیان کرتے ہیں۔ محمد بن ولید بن عبد الحمید محمد بن جعفر شعبہ سعید بن مسروق شعبی عدی بن حاتم حضرت شعبی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا اور وہ ہمارے ہمسائے تھے اور قیام نہرین میں ہمارے شریک کار تھے، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میں اپنا کتا شکار کے لیے چھوڑتا ہوں اور میں کتے کے ساتھ ایک دوسرا کتا پاتا ہوں، اس نے شکار پکڑا ہوا ہوتا ہے، میں نہیں جانتا کہ ان میں سے کس کتے نے شکار پکڑا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو نہ کھا،
کیونکہ تُو نے اپنے کتے پر اللہ کا نام لیا ہے اور اپنے علاوہ دوسرے کتے پر اللہ کا نام نہیں لیا۔ محمد بن ولید، محمد بن جعفر، شعبہ حکم، شعبی، حضرت عدی حاتم رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث نقل فرمائی۔ ولید بن شجاع سکونی، علی بن مسہر، عاصم، شعبی، عدی بن حاتم، حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرمایا ہے کہ مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو اپنا کتا شکار کے لیے چھوڑے اور اللہ کا نام بھی لے، پھر اگر وہ کتا تیرے شکار کو پکڑ لے اور تو اسے زندہ پا لے تو اسے ذبح کر دے، اور اگر اس کے شکار کو کتے نے مار ڈالا ہے اور کتے نے اسے کھایا نہیں تو اسے کھا سکتا ہے، اور اگر تو نے اپنے کتے کے ساتھ کوئی دوسرا کتا پائے اور اس نے وہ شکار مار ڈالا ہو تو اسے نہ کھا، کیونکہ تو نہیں جانتا کہ اس شکار کو کس کتے نے مارا ہے، اور اگر تو اپنا تیر پھینکے تو اللہ کا نام لے، پھر اگر وہ شکار ایک دن تجھ سے غائب رہے اور اس شکار میں اپنے تیر کے علاوہ اور کوئی نشان نہ پائے تو اگر تو چاہے تو کھا، اور اگر تو اس شکار کو پانی میں ڈوبا ہوا پائے تو اسے نہ کھا۔ یحییٰ بن ایوب، عبداللہ بن مبارک، عاصم، شعبی، عدی بن حاتم، حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکار کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو اپنا تیر پھینکے تو اللہ کا نام لے، اگر تو اس کو مرا ہوا پائے تو اسے کھا لے، سوائے اس کے کہ اگر تو اسے پانی میں ڈوبا ہوا پائے تو اسے نہ کھا، کیونکہ تو نہیں جانتا کہ وہ پانی میں ڈوب کر مرا ہے یا تیر کے پھینکنے کی وجہ سے مرا ہے۔ حناد بن سری، ابن مبارک، حیواہ بن شریح، ربیعہ بن یزید دمشقی، حضرت ثعلبہ خوشانی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہم اہل کتاب قوم کے ملک میں رہتے ہیں، ہم ان کے برتنوں میں کھاتے ہیں اور ہمارا ملک شکار کا ملک ہے، یعنی ہمارے ملک میں کثرت سے شکار کیا جاتا ہے، میں اپنی کمان سے شکار کرتا ہوں اور میں اپنے سکھلائے ہوئے کتے سے شکار کرتا ہوں یا اس کتے سے شکار کرتا ہوں جو سکھلایا ہوا نہیں ہے، تو آپ مجھے خبر دیں کہ ہمارے لیے اس میں سے کون سا شکار حلال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو نے جو ذکر کیا کہ تم اہل کتاب کے ملک میں رہتے ہو اور انہی کے برتنوں میں کھاتے ہو، اور اگر تم ان کے برتنوں کے علاوہ اور برتن پاؤ تو تم ان کے برتنوں میں نہ کھاؤ،
और अगर बर्तन ना पाओ तो तुम उनके बर्तनों को धो डालो फिर उसमें खाओ। और जो तूने जिक्र किया कि तेरे मुल्क में शिकार किया जाता है तो जब अपनी कमान से शिकार करे और उस पर अल्लाह का नाम भी ले तो फिर तो उसको खा ले। और जो तेरा सिखाया हुआ कुत्ता शिकार करे और फिर उस पर अल्लाह का नाम ले यानी बिस्मिल्लाह पढ़े तो फिर तू उसको खाता है। और अगर तूने गैर सिखलाए हुए कुत्ते से शिकार किया तो अगर तूने उस शिकार को जिंदा पाया तो उसको ज़िबाह करके खा सकता है। अबू ताहिर इब्ने वहब जुहेर बिन हर्ब मुकारी हैवाह इब्ने मुबारक इब्ने वहब इस सनद के साथ ये हदीस इब्ने मुबारक की मजकूरा हदीस की तरह मनकूल है सिवाय इसके कि इस रवायत में कमान के साथ शिकार करने का जिक्र नहीं है। मुहम्मद बिन मेहरान राजी अबू अब्दिल्लाह हम्माद बिन खालिद हयात मुआविया बिन सवालेह अब्दुर्रहमान इब्ने जुबैर हजरत अबू सालबाह रजी अल्लाह ताला अन्हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हुए फरमाते हैं कि जब तू अपना तीर फेंके फिर वो शिकार तुझसे गायब हो जाए और फिर तू उसे पा ले तो उस शिकार को खा सकता है। शर्त यह है कि वो बदबूदार ना हो जाए। मुहम्मद बिन अहमद बिन अबी खलफ मान बिन ईसा मुआवियाह अब्दुर्रहमान बिन जुबैर बिन नुफैर अबू सालबाह रजी अल्लाह ताला अन्हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं उस आदमी के बारे में फरमाते हैं कि जिसने अपने शिकार को तीन दिन के बाद पा लिया वो उसे खा सकता है। शर्त ये कि उसमें बदबू पैदा ना हो गई हो। मुहम्मद बिन हातिम अब्दुर्रहमान बिन महदी मुआवियाह बिन सवालेह अला मकहूल अबू सालबाह खुशानी हजरत सालबाह खुशानी रजी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस नकल करते हुए फरमाते हैं इस सनद की रवायत में बदबू का जिक्र नहीं और कुत्ते के शिकार के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तीन दिन के बाद भी अगर वो शिकार मिल जाए तो उसे खाया जा सकता है लेकिन अगर उससे बदबू आए तो फिर उसे छोड़ दे। अबू बकर बिन अबी शैबाह इसहाक बिन इब्राहिम इब्ने अबी उमर इसहाक सुफियान बिन उयैनाह जोहरी अबू इदरीस अबू सालबाह से रवायत है फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक दांत वाले दरिंदे का गोश्त खाने से मना फरमाया है। इसहाक और इब्ने अबी उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा की रवायत में ये जायद है कि जोहरी कहते हैं कि हमने मुल्क शाम आने तक इस हदीस को नहीं सुना। हरमलाह बिन याहिया इब्ने वहब यूनुस इब्ने शिहाब अबू इदरीस खौलानी अबू सालबाह खुशानी
حضرت ثعلبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک دانت والے درندے کا گوشت کھانے سے منع فرمایا۔ ابن شہاب کہتے ہیں کہ میں نے یہ حدیث اپنے حجاز کے علماء سے نہیں سنی، یہاں تک کہ ابو ادریس نے یہ حدیث مجھ سے بیان کی اور وہ شام کے فقہا میں سے تھے۔ ہارون بن سعید علی ابن وہب، عمرو بن حارث ابن شہاب، ابو ادریس خولانی، ابو ثعلبہ خشنی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک دانت والے درندے کا گوشت کھانے سے منع فرمایا ہے۔ ابو طاہر ابن وہب، مالک بن انس ابن ابی زعب، عمرو بن حارث، یونس بن یزید، محمد بن رافع، عبد بن حمید، عبد الرزاق، معمر، یحییٰ بن یحییٰ، یوسف بن ماجشون حلوانی، عبد بن حمید، یعقوب بن ابراہیم بن سعد، ابو صالح زہری، یونس، عمرو، صالح، یوسف، زہری نے ان مختلف اسناد کے ساتھ یونس اور عمرو کی روایت کی طرح حدیث نقل کی ہے اور ان سب نے کھانے کا ذکر کیا ہے سوائے صالح اور یوسف کی روایت کے کہ اس میں صرف ہر ایک دانت والے درندے کا گوشت کھانے کی ممانعت کا ذکر ہے۔ زہیر بن حرب، عبد الرحمن بن مہدی، مالک، اسماعیل بن ابی حکیم، عبیدہ ابن سفیان، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر ایک دانت والے درندے کا گوشت کھانا حرام ہے۔ ابو طاہر ابن وہب، حضرت مالک بن انس سے اس سند کے ساتھ اسی طرح حدیث بیان کی ہے۔ عبید اللہ بن معاذ عنبری، ابو حکم، میمون بن مہران، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک دانت والے درندے اور ہر ایک پنجے والے پرندے کا گوشت کھانے سے منع فرمایا ہے۔ حجاج بن شاعر، سہل بن حماد، شعبہ نے اس سند کے ساتھ اسی طرح روایت بیان کی ہے۔ احمد بن حنبل، سلیمان بن داود، ابو عوانہ، حکم، ابو بشر، میمون بن مہران، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک دانت والے درندے اور ہر ایک پنجے والے پرندے کا گوشت کھانے سے منع فرمایا ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ، حشیم، ابی بشر، احمد بن حنبل، حشیم، ابو بشر، میمون بن مہران، ابن عباس،
ابو کامل جاہدری، ابو عواناہ، ابو بشر، میمون بن مہران، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، اور پھر آگے شعبہ عن حکم کی روایت کی طرح حدیث روایت کی گئی ہے۔ احمد بن یونس، زہیر، ابو زبیر، جابر، یحییٰ بن یحییٰ، ابو خیثمہ، ابو زبیر، حضرت جابر سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قیادت میں قریش کے قافلہ سے ملنے کے لیے بھیجا، اور کھجوروں کی ایک بوری زاد راہ کے طور پر ہمیں عنایت فرمائی، اور اس کے علاوہ اور کچھ ہمیں عطا نہیں فرمایا۔ حضرت ابو عبیدہ ہمیں ایک ایک کھجور روزانہ دیا کرتے تھے۔ راوی زبیر کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر سے پوچھا کہ تم ایک کھجور کیا کیا کرتے تھے؟ وہ فرمانے لگے کہ ہم اس کھجور کو بچے کی طرح چوستے تھے، پھر ہم اس پر پانی پی لیتے تھے، اور وہ کھجور ہمیں رات تک کافی ہو جاتی تھی، اور ہم لاٹھیوں سے درختوں کے پتے جھاڑ کر پانی میں بھگو کر کھاتے تھے، اور ہم سمندر کے ساحل پر چلے جاتے تھے تو ایک بار اتفاق سے سمندر کی ساحلی ریت پر ایک بڑے ٹیلے کی طرح پڑی ہوئی ایک چیز ہمیں دکھائی دی۔ ہم اس کے پاس آئے، دیکھا کہ ایک جانور ہے جسے عنبر پکارا جاتا ہے۔ راوی کہتے ہیں حضرت ابو عبیدہ نے فرمایا یہ مردار ہے، پھر فرمانے لگے نہیں، بلکہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے ہوئے ہیں اور اللہ کے راستے میں ہیں، اور تم بھوک کی وجہ سے بے قرار ہو تو تم اسے کھا لو۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ہم اس جگہ پر ایک مہینہ ٹھہرے رہے، اور ہم 300 کی تعداد میں تھے، یہاں تک کہ ہم کھاتے کھاتے موٹے ہو گئے، اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ ہم نے اس جانور کی آنکھ کے حلقے سے مشکوں سے بھر بھر کر چربی نکالی تھی، اور ہم اس میں سے بیل کے برابر گوشت کے ٹکڑے کاٹتے تھے۔ الغرض حضرت ابو عبیدہ نے ہم میں سے 13 آدمیوں کو لیا، اور وہ سب اس جانور کی آنکھ کے حلقاہ کے اندر بیٹھ گئے، اور اس کی پسلیوں میں سے ایک پسلی کو اٹھا کر کھڑا کیا، پھر ان اونٹوں میں سے جو ہمارے ساتھ تھے ان میں سب سے بڑے اونٹ پر کجاوا کسا تو وہ اس کے نیچے سے گزر گیا، اور اس کے گوشت کو ابال کر ہم نے اپنا زاد راہ تیار کر لیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اللہ کا رزق تھا جسے اللہ تعالی نے تمہارے لیے نکالا تھا، تو کیا تمہارے پاس اس کے گوشت میں سے کچھ ہے؟ اگر ہے تو وہ ہمیں کھلاؤ۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس گوشت میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھیجا،
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھایا۔ عبد الجبار بن علا، سفیان، عمرو، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھیجا اور ہم 300 سوار تھے، اور ہمارے امیر حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور ہم قریش کے قافلہ کی گھات میں تھے، تو ہم سمندر کے ساحل پر آدھے مہینے تک ٹھہرے رہے، اور ہمیں وہاں سخت بھوک لگی ہوئی تھی، یہاں تک کہ ہم پتے کھانے لگے، اور اس لشکر کا نام ہی پتے کھانے والا لشکر ہو گیا۔ تو سمندر نے ہمارے لیے ایک جانور پھینکا جسے عنبر کہا جاتا ہے، پھر ہم اس عنبر جانور کا گوشت آدھے مہینے تک کھاتے رہے، اور اس کی چربی بطور تیل اپنے جسموں پر ملتے رہے، یہاں تک کہ ہم خوب موٹے ہو گئے۔ حضرت ابو عبیدہ نے اس جانور کی ایک پسلی لے کر کھڑی کی، اور لشکر میں سے سب سے لمبے آدمی کو تلاش کیا، اور سب سے لمبا اونٹ، اور پھر اس آدمی کو اس اونٹ پر سوار کیا۔ وہ اس پسلی کے نیچے سے گزر گیا، اور اس جانور کی آنکھ کے حلقہ میں کئی آدمی بیٹھ گئے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کی آنکھ کے حلقہ میں سے اتنے اتنے گھڑے چربی کے بھرے، اور ہمارے ساتھ کھجوروں کی ایک بوری تھی۔ ابو عبیدہ ہم میں سے ہر ایک آدمی کو ایک ایک مٹھی کھجور دیتے تھے، پھر ہمیں ایک ایک دینے لگے، پھر جب وہ بھی ہمیں نہ ملی تو ہمیں اس ایک کھجور کا نہ ملنا معلوم ہو گیا۔ عبد الجبار بن علا، سفیان، عمرو، جابر، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ پتوں کے لشکر میں ایک دن ایک آدمی نے 3 اونٹ ذبح کیے، پھر 3 اونٹ کاٹے، پھر حضرت ابو عبیدہ نے اسے منع کر دیا۔ عثمان بن ابی شیبہ، عبداہ بن سلیمان، ہشام بن عروہ، وہب بن کیسان، جابر بن عبداللہ، حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھیجا اور ہم 300 کی تعداد میں تھے، اور ہم نے اپنا زاد راہ اپنی گردنوں پر اٹھایا ہوا تھا۔ محمد بن حاتم، عبد الرحمن بن مہدی، مالک بن انس، ابو نعیم، وہب بن کیسان، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 300 کا ایک لشکر بھیجا، اور ان پر حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو امیر مقرر فرمایا، تو جب ان کا زاد راہ ختم ہو گیا تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سب کے توشہ دانوں کو جمع کیا۔ حضرت عبیدہ ہمیں کھجوریں کھلاتے تھے، یہاں تک کہ بوجہ کمی روزانہ ایک کھجور دینے لگے۔ ابو قریب، ابو اسامہ، ولید ابن کثیر،
وهب بن كيسان جابر بن عبد الله حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بن عبد اللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمندر کے کنارے کی طرف ایک لشکر بھیجا، میں بھی ان میں شامل تھا، سوائے اس کے کہ اس حدیث میں ہے کہ لشکر والوں نے 18 دن تک اسی جانور کا گوشت کھایا۔ حجاج بن شاعر، عثمان بن عمر، محمد بن رافع، ابو منذر قزاز، داود بن قیس، عبید اللہ بن مقسم، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہینہ کے علاقہ کی طرف ایک لشکر بھیجا اور ان پر ایک آدمی کو امیر مقرر فرمایا۔ آگے حدیث مبارکہ مذکورہ حدیث کی طرح ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ، مالک بن انس، ابن شہاب، عبداللہ، حسن بن محمد بن علی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بن ابی طالب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے دن عورتوں سے متعہ کرنے اور شہری گدھوں کا گوشت کھانے سے منع فرمایا۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابن نمیر، زہیر بن حرب، سفیان ابن نمیر، ابی عبید اللہ، ابو طاہر، حرملہ، ابن وہب، یونس، اسحاق، عبد بن حمید، عبد الرزاق، معمر، زہری، یونس، ان سندوں کے ساتھ حضرت زہری سے روایت ہے اور یونس کی حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہری گدھوں کا گوشت کھانے سے منع فرمایا ہے۔ حسن بن علی حلوانی، عبد بن حمید، یعقوب بن ابراہیم بن سعد، ابو صالح، ابن شہاب، ابو ادریس، حضرت ابو ثعلبہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہری گدھوں کے گوشت کو حرام قرار دیا ہے۔ محمد بن عبد اللہ بن نمیر، ابو عبید اللہ، نافع، سالم، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہری گدھوں کا گوشت کھانے سے منع فرمایا۔ ہارون بن عبد اللہ، محمد بن بکر، ابن جریج، نافع، ابن عمر، ابن ابی عمر، معن بن عیسیٰ، مالک بن انس، نافع، ابن عمر، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے دن شہری گدھوں کا گوشت کھانے سے منع فرمایا ہے، حالانکہ لوگوں کو اس کی ضرورت تھی۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، علی بن مسہر شیبانی، عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت شیبانی سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ بن ابی اوفا سے گھریلو گدھوں کا گوشت کھانے کے بارے میں پوچھا
وہ کہتے ہیں کہ چونکہ خیبر کے دن ہمیں بھوک لگی ہوئی تھی اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور ہم نے یہودی قوم کے وہ گدھے جو شہر سے باہر نکلے ہوئے تھے انہیں ہم نے پکڑا اور ان کو ذبح کیا اور ان کا گوشت ہماری ہانڈیوں میں ابل رہا تھا۔ اسی دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منادی نے اعلان کیا کہ ہانڈیاں الٹا دو اور گدھوں کے گوشت سے کچھ بھی نہ کھاؤ۔ میں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گدھوں کے گوشت کو کیسے حرام فرمایا؟ ہم آپس میں یہ باتیں کر رہے تھے تو بعض لوگوں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قطعی طور پر حرام کر دیا ہے، اور بعض کہنے لگے کہ اس وجہ سے اسے حرام کیا کہ ابھی تک ان کا خمس نہیں نکالا گیا تھا۔ ابو کامل، فضیل بن حسین، عبد الواحد بن زیاد، حضرت سلیمان شیبانی فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ بن ابی اوفا سے سنا، وہ فرماتے ہیں کہ خیبر کی راتوں میں ہمیں بھوک لگی ہوئی تھی، تو جب خیبر فتح ہوا تو ہم بستی کے گدھوں کی طرف متوجہ ہوئے، ہم نے ان کا گوشت کاٹا اور جب ہماری ہانڈیاں ابلنے لگیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منادی نے اعلان کر دیا کہ تم سب لوگ اپنی اپنی ہانڈیاں الٹ دو اور ان گدھوں کے گوشت میں سے کچھ بھی نہ کھاؤ۔ راوی کہتے ہیں کہ گوشت کھانے سے اس لیے منع فرمایا ہے کہ ان میں سے خمس نہیں نکالا گیا تھا، اور بعض دوسرے لوگوں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قطعی طور پر یعنی ہمیشہ کے لیے حرام کر دیا ہے۔ عبید اللہ بن معاذ، ابو شعبہ، عدی بن ثابت، براء، عبداللہ بن ابی اوفا، حضرت عدی بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت براء رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عبداللہ بن ابی اوفا سے سنا، وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے گدھوں کو پکڑا اور پکایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منادی نے اعلان کر دیا کہ ہانڈیوں کو الٹ دو۔ ابن مسنہ، ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابو اسحاق، براء، حضرت براء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے خیبر کے دن گدھے کو پکڑا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منادی نے اعلان کر دیا کہ تم اپنی ہانڈیوں کو الٹ دو۔ ابو قریب، اسحاق بن ابراہیم، ابو قریب، ابن بشر، مسعر، ثابت بن عبید، ثابت بن عبید سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت براء رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا، وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں گدھوں کا گوشت کھانے سے منع کر دیا گیا ہے۔ زہیر بن حرب، جریر، عاصم، شعبی، براء بن عازب سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں گدھوں کا گوشت کچا ہو
یا پکا ہو پھینک دینے کا حکم فرمایا، پھر ہمیں اس کے کھانے کا حکم نہیں فرمایا۔ ابو سعید اشج، حفص بن غیاس، عاصم، حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ سے اس سند کے ساتھ اسی طرح روایت نقل کی گئی ہے۔ احمد بن یوسف ازدی، عمر بن حفص بن غیاس، ابو عاصم، عامر، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ میں نہیں جانتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گدھوں کا گوشت کھانے سے اس وجہ سے منع فرمایا کہ ان سے بار برداری کا کام لیا جاتا تھا، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے دن ان کے ناپاک ہونے کی وجہ سے گدھوں کا گوشت حرام قرار دیا۔ محمد بن عباد، قتیبہ بن سعید، حاتم بن اسماعیل، یزید بن ابی عبید، سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خیبر کی طرف نکلے، پھر اللہ تعالی نے خیبر کو فتح فرما دیا۔ جس دن خیبر فتح کیا گیا، لوگوں نے اس دن شام کو بہت آگ جلائی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ آگ کس وجہ سے ہے اور تم لوگ کیا پکا رہے ہو؟ انہوں نے عرض کیا، گوشت پکا رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کس چیز کا گوشت؟ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے عرض کیا، گدھے کا گوشت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گوشت پھینک دو اور ہانڈیوں کو توڑ ڈالو۔ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم گوشت پھینک دیں اور ہانڈیوں کو دھو ڈالیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چلو اسی طرح کر لو۔ اسحاق بن ابراہیم، حماد بن مسعدہ، صفوان بن عیسیٰ، ابو بکر بن نذر، ابو عاصم، نبیل، یزید بن ابی عبید رضی اللہ تعالی عنہ سے اسی سند کے ساتھ روایت نقل کی گئی ہے۔ ابن ابی عمر، سفیان، ایوب، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خیبر فتح فرمایا تو دیہات سے جو گدھے نکلے ہم نے ان کو پکڑ لیا، پھر ان کا گوشت پکایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منادی نے اعلان کر دیا، آگاہ ہو جاؤ، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں گدھے کا گوشت کھانے سے منع فرما دیا ہے، کیونکہ وہ ناپاک ہے، شیطانی عمل ہے۔ یہ اعلان سنتے ہی ہانڈیاں اس حال میں الٹ دی گئیں کہ گوشت ان میں ابل رہا تھا۔ محمد بن منہال زریر، یزید بن زریع، ہشام بن حسان، محمد بن سیرین، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ جب خیبر کا دن ہوا
تو ایک آنے والے نے آ کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، گدھے ختم ہو گئے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طلحہ کو حکم دیا، تو انہوں نے اعلان کر دیا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تم لوگوں کو گدھے کا گوشت کھانے سے منع فرما دیا ہے، کیونکہ وہ گندا اور ناپاک ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ پھر ہانڈیوں میں جو کچھ بھی تھا اس سمیت ہانڈیوں کو الٹ دیا گیا۔ یحییٰ بن یحییٰ، ابو ربیع عتاقی، قتیبہ بن سعید، حماد بن زید، عمرو بن دینار، محمد بن علی، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے دن گھریلو پالتو گدھوں کا گوشت کھانے سے منع فرمایا اور گھوڑوں کا گوشت کھانے کی اجازت عطا فرمائی۔ محمد بن حاتم، محمد بن بکر، ابن جریج، ابو زبیر، جابر بن عبداللہ، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ خیبر کے زمانہ میں ہم نے جنگلی گھوڑوں اور گدھوں کا گوشت کھایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں گھریلو پالتو گدھوں کا گوشت کھانے سے منع فرمایا۔ ابو طاہر، ابن وہب، یعقوب دورقی، احمد بن عثمان نوفلی، ابو عاصم، ابن جریج، حضرت ابن جریج سے اسی سند کے ساتھ روایت نقل کی گئی ہے۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، ابی حفص بن غیاس، وکیع، ہشام، فاطمہ، اسماء، حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتی ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں ایک گھوڑا کاٹا اور پھر ہم نے کھایا۔ یحییٰ بن یحییٰ، ابو معاویہ، ابو قریب، ابو اسامہ، ہشام، حضرت ہشام سے اسی سند کے ساتھ روایت نقل کی گئی ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ، یحییٰ بن ایوب، قتیبہ، ابن حجر، اسماعیل، یحییٰ بن یحییٰ، اسماعیل بن جعفر، عبداللہ بن دینار، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گوہ کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نہ میں اسے کھاتا ہوں اور نہ ہی اسے حرام کرتا ہوں۔ قتیبہ بن سعید، لیس، محمد بن رمح، لیس، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرمایا کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گوہ کھانے کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نہ اسے کھاتا ہوں اور نہ ہی میں اسے حرام قرار دیتا ہوں۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، ابو عبید اللہ،
حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرمایا کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرما تھے گوہ کھانے کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہ میں اسے کھاتا ہوں اور نہ ہی میں اسے حرام قرار دیتا ہوں۔ عبید اللہ بن سعید یحییٰ عبید اللہ حضرت عبید اللہ سے اسی سند کے ساتھ اسی طرح روایت نقل کی گئی ہے۔ ابو ربیع قتیبہ حماد زہیر بن حرب اسماعیل ایوب ابن نمیر مالک بن مغول ہارون بن عبداللہ محمد بن بکر ابن جریج ہارون بن عبداللہ شجاع بن ولید موسیٰ بن عقبہ ہارون بن سعید ایلی ابن وہب اسامہ نافع ابن عمر ان مختلف سندوں کے ساتھ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لیس نافع کی طرح روایت نقل کی ہے، سوائے اس کے کہ ایوب کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گوہ لائی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ اسے کھایا اور نہ ہی اسے حرام قرار دیا۔ اور اسامہ کی حدیث میں یہ ہے کہ ایک آدمی مسجد میں کھڑا ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرما تھے۔ عبید اللہ بن معاذ ابو شعبہ توبہ عنبری شعبی ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم میں سے کچھ لوگ تھے، ان میں حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گوہ کا گوشت لایا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے ایک نے آواز دے کر عرض کیا یہ گوہ کا گوشت ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم کھاؤ کیونکہ یہ حلال ہے لیکن مجھے یہ کھانا نہیں۔ محمد بن مسنہ محمد بن جعفر شعبہ توبہ عنبری شعبی حسن حضرت توبہ عنبری فرماتے ہیں کہ مجھ سے شعبی نے کہا کہ کیا تو نے حسن کی وہ حدیث سنی ہے جو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے، اور میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تقریباً 2 یا 1.5 سال بیٹھا رہا مگر میں نے اس روایت کے علاوہ اور کوئی روایت ان سے سنی ہی نہیں کہ جو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کی ہو۔ راوی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم میں سے
جن میں حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، وہ معاذ کی حدیث کی طرح نقل کرتے ہیں۔ یحییٰ بن یحییٰ، مالک بن شہاب، ابی امامہ بن سہل بن حنیف، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، خالد بن ولید، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں داخل ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھنی ہوئی ایک گوہ پیش کی گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف اپنا ہاتھ مبارک بڑھایا تو حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں جو عورتیں موجود تھیں ان میں سے ایک عورت نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کھانا چاہتے ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دو۔ گوہ کا علم ہونے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا تو میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ حرام ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، بلکہ یہ گوہ میری سرزمین میں نہیں پائی جاتی، اس لیے میں نے اسے ناپسند کیا۔ حضرت خالد کہتے ہیں کہ میں نے اس گوہ کو کھینچا اور اسے کھانا شروع کر دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے۔ ابو طاہر، حرملہ، ابن وہب، یونس، ابن شہاب، ابو امامہ بن سہل بن حنیف انصاری حضرت ابن عباس خبر دیتے ہیں کہ حضرت خالد بن ولید، جن کو سیف اللہ، اللہ کی تلوار کہا جاتا ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں گئے اور وہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت خالد اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہم کی خالہ تھیں۔ حضرت میمونہ کے پاس ایک بھنی ہوئی گوہ رکھی ہوئی تھی جو کہ ان کی بہن حضرت حفیدہ بنت حارث نجد سے لائی تھیں۔ انہوں نے وہ گوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے پیش کر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کھانے کی طرف اس وقت تک ہاتھ نہیں بڑھاتے تھے جب تک کہ اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا نہ دیا جاتا ہو اور اس کھانے کا نام لے لیا جاتا ہو۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گوہ کی طرف اپنا ہاتھ مبارک بڑھایا تو وہاں موجود عورتوں میں سے ایک عورت نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کچھ تم نے پیش کیا ہے وہ بتا دو۔ وہ کہنے لگیں، اے اللہ کے رسول،
ये गोह है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ मुबारक खींच लिया। हजरत खालिद बिन वलीद ने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, क्या गोह हराम है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, लेकिन ये गोह चूंकि मेरी सरजमीन में नहीं होती, जिसकी वजह से मैंने इसे नापसंद समझा। हजरत खालिद कहते हैं कि मैंने उस गोह को अपनी तरफ खींचा और उसे खाना शुरू कर दिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते रहे और मुझे मना नहीं फरमाया। अबू बकर बिन नजर, अबद बिन हुमैद, अबू बकर या अकूब बिन इब्राहिम बिन साद, अबू सवालेह बिन केसान, इब्ने शिहाब, अबी उमामाह बिन सहल, इब्ने अब्बास, हजरत खालिद बिन वलीद फरमाते हैं कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हजरत मेमूनाह बिनते हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर में दाखिल हुए और हजरत मेमूनाह रजी अल्लाह ताला अन्हा हजरत खालिद की खालाह थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गोह का गोश्त पेश किया गया, जो कि उम्मे हुफैदाह बिनते हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हा नजद से लाई थीं, और ये उम्मे हुफैदाह कबीलाह बनी जाफर के किसी आदमी के निकाह में थीं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ नहीं खाते थे जब तक के मालूम न हो जाता कि वो क्या चीज है। फिर आगे यूनुस की हदीस की तरह हदीस जिक्र की और इस हदीस के आखिर में ये जायद है कि इब्नुल असम ने हजरत मेमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा से नकल किया है, जो के हजरत मेमूनाह की परवरिश में थे। अबद बिन हुमैद, अब्दुर रज़ाक, मामर जोहरी, अबी उमामाह बिन सहल बिन हुनैफ, इब्ने अब्बास, हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से रवायत है कि फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हम हजरत मेमूनाह के घर में थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दो भुने हुए गोह लाए गए और उसमें यजीद बिन असम अन मेमूनाह का जिक्र नहीं है। अब्दुल मालिक बिन शुएब बिन लैस, खालिद बिन यजीद, सईद बिन अबी हिलाल, अबू मुनकदिर, अबू उमामाह बिन सहल, इब्ने अब्बास, हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से रवायत है कि फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वो इब्ने अब्बास हजरत मेमूनाह रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर में थे और हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो भी वहां मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गोह का गोश्त पेश किया गया। फिर आगे जोहरी की हदीस की तरह हदीस जिक्र फरमाई। मुहम्मद बिन बशार, अबू बकर बिन नाफे, गुंदर, शोबाह, अबी बिशर,
سعید بن جبیر ابن عباس حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ میری خالہ ام حفیدہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ گھی، کچھ پنیر اور چند گوہیں بطور ہدیہ پیش کیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھی اور پنیر میں سے تو کچھ کھا لیا اور گوہ سے نفرت کرتے ہوئے اسے چھوڑ دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر گوہ کو کھا لیا گیا ہے، اور اگر گوہ حرام ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر نہ کھائی جاتی۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، علی بن مسہر شیبانی، یزید بن اسم، حضرت یزید بن اسم سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ ایک دولہا نے مدینہ میں ہماری دعوت کی، اور دعوت میں اس نے 13 گوہ پکا کر ہمارے سامنے رکھے، تو ہم میں سے کچھ نے گوہ کھا لی اور کچھ نے چھوڑ دیے۔ میں اگلے دن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے ملا تو میں نے ان کو گوہ کے بارے میں بتایا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے ارد گرد بہت سے لوگ بھی اکٹھے ہو گئے۔ ان میں سے ایک آدمی نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہ میں گوہ کھاتا ہوں اور نہ ہی میں گوہ کھانے سے منع کرتا ہوں، اور نہ ہی گوہ کو حرام قرار دیتا ہوں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمانے لگے کہ تم نے جو کہا برا کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو صرف حلال اور حرام بیان کرنے کے لیے مبعوث ہوئے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں تشریف فرما تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اور ایک عورت بھی موجود تھی۔ ان سب کے سامنے دسترخوان پر ایک گوشت رکھا گیا، تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھانا چاہا تو حضرت میمونہ نے عرض کیا کہ یہ گوہ کا گوشت ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ مبارک روک لیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ گوشت میں نے کبھی نہیں کھایا۔ ان سے فرمایا، تم کھاؤ۔ تو حضرت فضل اور حضرت خالد بن ولید اور اس عورت نے گوہ کے گوشت میں سے کھایا۔ حضرت میمونہ فرماتی ہیں کہ میں بھی کچھ نہیں کھاؤں گی سوائے اس چیز کے کہ جس میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھائیں۔ اسحاق بن ابراہیم، عبد بن حمید، عبد الرزاق ابن جریج، زبیر، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک گوہ لائی گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھانے سے انکار فرما دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے معلوم نہیں، شاید کہ یہ گوہ ان زمانوں میں سے ہوں
جن زمانوں کی قومیں مسخ ہو گئیں، سلماہ بن شبیب، حسن بن عین، معقل، حضرت ابو زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے گوہ کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے نفرت کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا تم اسے نہ کھاؤ، اور فرمایا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گوہ کو حرام قرار نہیں دیا، کیونکہ اللہ تعالی اس کے ذریعے بہت سوں کو نفع دیتے ہیں، اور عام طور پر یہ چرواہوں کی خوراک ہوتی ہے، اور اگر گوہ میرے پاس بھی ہوتی تو میں بھی اسے کھاتا۔ محمد بن مسنہ، ابن ابی عدی، داود، ابی نزراہ، ابو سعید، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے عرض کیا اے اللہ کے رسول، ہم ایک ایسی زمین میں رہتے ہیں کہ جہاں گوہ بہت کثرت سے پائی جاتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں گوہ کے بارے میں کیا حکم دیتے ہیں؟ یا اس نے عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا فتویٰ دیتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے بنی اسرائیل کی ایک قوم کا ذکر کیا گیا ہے کہ جس کی شکل بگاڑ کر گوہ جیسی شکل کر دی گئی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو گوہ کھانے کا حکم فرمایا اور نہ ہی اس سے منع فرمایا۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے کچھ عرصہ بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اللہ تعالی اس کے ذریعے بہت سے لوگوں کو نفع دیتے ہیں، عام طور پر چرواہوں کی خوراک یہی ہے، اور اگر گوہ میرے پاس ہوتی تو میں بھی اسے کھاتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس سے صرف ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا تھا۔ محمد بن حاتم، بحض، ابو اقیل دورقی، ابو نزراہ، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک دیہاتی آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس نے عرض کیا میں ایک ایسے نشیبی علاقہ میں رہتا ہوں کہ جہاں گوہ بہت ہوتی ہے، اور عام طور پر میرے گھر والوں کا کھانا یہی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کوئی جواب نہیں دیا۔ ہم نے اس دیہاتی سے کہا دوبارہ بیان کر، اس نے دوبارہ عرض کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کوئی جواب نہ دیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ میں اسے آواز دی اور فرمایا اے دیہاتی، اللہ نے بنی اسرائیل کی ایک جماعت پر لعنت فرمائی یا غصہ کیا تو ان کو مساخ کر کے جانور بنا دیا جو زمین میں پھرتے ہیں، اور میں نہیں جانتا، ہو سکتا ہے کہ شاید یہ گوہ بھی انہی جانوروں میں سے ہو، اس لیے نہ تو میں اسے کھاتا ہوں اور نہ ہی اسے کھانے سے منع کرتا ہوں۔ ابو کامل جہدری، ابو عواناہ،
ابی یعفور حضرت عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سات غزوات میں شریک ہوئے جس میں ٹڈیاں کھاتے رہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، اسحاق بن ابراہیم، ابن ابی عمر، حضرت ابو یعفور رضی اللہ تعالی عنہ سے اس سند کے ساتھ روایت نقل کی گئی ہے۔ ابو بکر کی روایت میں سات غزوات کا ذکر ہے اور اسحاق کی روایت میں چھ غزوات کا، اور ابن ابی عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے چھ یا سات غزوات کا ذکر کیا ہے۔ محمد بن مسنہ، ابن ابی عدی، ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابی یعفور، حضرت ابو یعفور رضی اللہ تعالی عنہ سے اس سند کی روایت نقل کی گئی ہے اور اس میں سات غزوات کا ذکر ہے۔ محمد بن مسنہ، محمد بن جعفر، شعبہ، ہشام بن زید، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ ہم جا رہے تھے کہ زہران کے مقام سے گزرے تو ہم نے ایک خرگوش کا پیچھا کیا، لوگ اس کی طرف دوڑے لیکن وہ تھک گئے۔ راوی کہتے ہیں کہ پھر میں دوڑا یہاں تک کہ میں نے اسے پکڑ لیا، اور جب میں اسے حضرت ابو طلحہ کے پاس لایا تو انہوں نے خرگوش کو ذبح کیا، اس کی سیرین اور اس کی دونوں رانیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قبول فرما لیا۔ زہیر بن حرب، یحییٰ بن سعید، یحییٰ بن حبیب، خلاد بن حارث، شعبہ، یحییٰ، شعبہ سے اس سند کے ساتھ یہ روایت نقل کی گئی ہے جس میں خرگوش کی سیرین یا خرگوش کی دونوں رانوں کا ذکر ہے۔ عبید اللہ بن معاذ عنبری، قحمص، ابن بریدہ، عبداللہ بن مغفل، حضرت ابن بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن مغفل نے اپنے ساتھیوں میں سے ایک آدمی کو کنکری پھینکتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے فرمایا کنکری نہ پھینک، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے ناپسند کرتے تھے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خزف، کنکری پھینکنے سے منع فرماتے تھے، کیونکہ اس سے نہ شکار کیا جاتا ہے اور نہ ہی اس سے دشمن مرتا ہے، لیکن اس سے دانت ٹوٹ جاتا ہے یا آنکھ پھوٹ جاتی ہے۔ حضرت عبداللہ نے اس کے بعد پھر اسے کنکری پھینکتے دیکھا تو اس سے فرمایا کہ میں تجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی خبر دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے ناپسند سمجھتے تھے یا کنکری پھینکنے سے منع فرماتے تھے، اگر میں نے تجھے کنکری پھینکتے دیکھا تو میں تجھ سے کبھی بھی بات نہیں کروں گا۔ ابو داود، سلیمان بن معبد، عثمان بن عمر، قحمص سے اس سند کے ساتھ اسی طرح روایت نقل کی گئی ہے۔
محمد بن مسنا، محمد بن جعفر، عبد الرحمن بن مهدی، شعبہ، قتادہ، عقبہ بن صحبان، حضرت عبداللہ بن مغفل سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کنکری پھینکنے سے منع فرمایا۔ ابن جعفر کی ایک روایت میں ہے کہ اس طریقہ سے نہ دشمن مرتا ہے اور نہ ہی شکار کو قتل کرتا ہے، لیکن دانت توڑ دیتا ہے اور آنکھ پھوڑ دیتا ہے۔ اور ابن مہدی نے کہا کہ یہ طریقہ دشمن کو نہیں مارتا، اور انہوں نے آنکھ کے پھوٹنے کا ذکر نہیں کیا۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، اسماعیل بن علیہ، ایوب، سعید بن جبیر، حضرت عبداللہ بن مغفل کے کسی قریبی نے کنکر پھینکا تو حضرت عبداللہ نے اسے منع کیا اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کنکری پھینکنے سے منع فرمایا ہے، اور فرمایا اس طریقے سے نہ شکار ہوتا ہے اور نہ دشمن مرتا ہے، لیکن یہ طریقہ دانت توڑ دیتا ہے اور آنکھ پھوڑ دیتا ہے۔ اس نے پھر اسی یعنی دوبارہ کیا تو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا میں تجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بیان کرتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کرنے سے منع فرمایا ہے اور تو پھر کنکر پھینکتا ہے، میں تجھ سے کبھی بات نہیں کروں گا۔ ابن ابی ثقفی، ایوب، حضرت ایوب سے اس سند کے ساتھ اسی طرح روایت نقل کی گئی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، اسماعیل بن علیہ، خالد، ابو قلابہ، ابو اشعث، شداد بن اوس، حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو باتوں کو یاد کر رکھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی نے ہر چیز پر بھلائی فرض کر دی ہے، تو جب بھی تم قتل کرو تو اچھی طرح قتل کرو، اور جب بھی تم ذبح کرو تو اچھی طرح ذبح کرو، اور تم میں سے ایک کو چاہیے کہ اپنی چھری کو تیز کرے اور اپنے جانور کو آرام دے۔ یحییٰ بن یحییٰ، حشیم، اسحاق بن ابراہیم، اسحاق بن ابراہیم، عبد الوہاب ثقفی، ابو بکر بن نافع، غندر، شعبہ، عبداللہ بن عبد الرحمن دارمی، محمد بن یوسف، سفیان، اسحاق بن ابراہیم، جریر، منصور، حضرت خالد حزا رضی اللہ تعالی عنہ سے ابن علیہ کی سند اور اس کی روایت کے ہم معنی روایت نقل کی گئی ہے۔ محمد بن مسنہ، محمد بن جعفر، شعبہ، ہشام بن زید بن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہم، حضرت ہشام بن زید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے دادا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ حکم بن ایوب کے گھر گیا تو وہاں کچھ لوگ
एक मुर्गी को निशानाह बनाकर उसे तीर मार रहे थे। रावी कहते हैं कि हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवरों को बांधकर मारने से मना फरमाया है। जुहेर बिन हर्ब, याहिया बिन सईद, अब्दुर्रहमान बिन महदी, याहिया बिन हबीब, खल्लाद बिन हारिस, अबू कुरेब, अबू उसामा हजरत शोबाह से इस सनद के साथ रवायत नकल करते हैं। उबैदुल्लाह बिन मुआज, अबू शोबाह, अदी, सईद बिन जुबैर, हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम किसी जानदार को निशाना ना बनाओ। मुहम्मद बिन बशार, मुहम्मद बिन जाफर, अब्दुर्रहमान बिन महदी, शोबाह, हजरत शोबाह से इस सनद के साथ उसी तरह रवायत नकल की गई है। शेबान बिन फर्रूख, अबू कामिल, अबू अवानाह, अबी बिशर, इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत सईद बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि फरमाते हैं कि हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो कुछ लोगों के पास से गुजरे, वो एक मुर्गी को निशाना बनाकर उस पर तीर फेंक रहे थे, तो जब उन लोगों ने हजरत इब्ने उमर को देखा तो वो मुतफर्रक हो गए। हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ये काम किसने किया है? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह करने वाले पर लानत फरमाई है। जुहेर बिन हर्ब, हुशैम, अबू बिशर, हजरत सईद बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो चंद कुरैशी नौजवानों के पास से गुजरे कि वो एक परिंदा को शिकार बनाकर उसे तीर मार रहे थे, और उन्होंने परिंदे के मालिक से ये तय कर रखा था कि जो तीर निशाना पर ना लगे उसको वो ले ले। तो जब उन नौजवानों ने हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो को देखा तो वो अलहदाह अलहदाह हो गए। हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ये किसने किया है? जो इस तरह करे उस पर अल्लाह ने लानत फरमाई है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऐसे आदमी पर लानत फरमाई है कि किसी जानदार को निशाना बनाए। मुहम्मद बिन हातिम, याहिया बिन सईद, इब्ने जुरेज, अबद बिन हुमैद, मुहम्मद बिन बकर, इब्ने जुरेज, हारून बिन अब्दिल्लाह, हज्जाज बिन मुहम्मद, इब्ने जुरेज, अबू जुबैर, हजरत जाबिर बिन अब्दिल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवरों में से किसी को भी जानवर को बांधकर मारने से मना फरमाया है।